بسم الله الرحمن الرحيم. Allah, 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 All
الموقع ومحضه وقدره وأعصاره وكل شيء أحسيناه في إمام مبين. Okay.
اس مجلس کا عنوان بھی ولایت مولانی ہے، اس لیے میں نے پسند کیا کہ مرحوم کی وہ باتیں بھی یاد آتی ہیں جب کسی کا عقد نکاح پڑھتے تھے اور دعا کرتے تھے، تو یہ جملہ آج بھی میرے ذہن میں محفوظ ہے کہ صاحب اولاد بھی بنے اور ان کی اولاد کا قیام ولایت پر، یعنی حیات ملے تو ولایت علی کے ساتھ، موت آئے تو ولایت کے ساتھ۔ اسی لیے ظاہر ہے کہ گزارش بھی کی گئی، کچھ باتیں ہیں کوشش کروں گا، لیکن حقیقت میں جب لفظ ولا کی بات آتی ہے تو اس کے لیے تو اللہ چاہیے یا اللہ کا رسول چاہیے، کوئی نہیں بیان سکتا، نہیں بیان کر سکتا ولایت مولا کی حقیقت۔ اللہ کی ولی ہے، نبی بھی ولی ہے، اور وہ جو حالت روح میں زکات دیتے ہیں وہ بھی ولی ہے۔ ولی وہ جو تصرف رکھتا ہو مخلوق کی حیات اور رشتہ، وہ مالک بھی ہو، تقسیم بے شک اللہ کی طرف سے۔ ایک مرتبہ مسجد نبوی میں کسی نے دیکھا کہ بعد نماز فجر مولا کے گوشے میں کھڑے ہیں اور انگلی سے اشارہ کرتے چلے جا رہے ہیں، کبھی یمین کی طرف، کبھی یسار کی طرف، کبھی فوق کی طرف۔ حیران ہو گئے، پوچھنے والوں نے پوچھا، اچھا کیا پوچھ لیا کہ مولا کیا کر رہے ہیں آپ، آپ نے ساری مخلوق کا رزق تقسیم کر رہا۔ وہ رزاق مدین ہے مگر وہ سامنے نہیں آتا، اس کے ہاتھ نہیں ہے، رزق اسی کی طرف سے ہو رہا ہے، علی کے ہاتھوں سے تقسیم ہو رہا ہے۔ ولایت علی ابن ابی طالب،
الرحيم معروف الضرابي شفاء عديدة. الضرابي شفاء عديدة يتوء لي ابن أبي خالف الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولايته امير المؤمنين
نعمتیں اور کیا کہنا اختیار ہو اور ایسا اختیار
احترام کے پیش کروں تاکہ یہ مجلس ہزار حسین در حقیقت سب سے ولایت علی ابن ابی طالب ہے، اپنے بچوں کی پرورش کرتا تھا۔ ایک مرتبہ ایسا بھی آیا کہ اس نے چاہا صبح سویرے اپنا کام شروع کرے، جب وہ نہار تھامنے گیا تو وہ اونٹ اسے مارنے آ گئے، وہ قبضے میں ہی نہیں آتا۔ لوگوں نے کہا کہ گھبراؤ نہیں، بے شک کہ رسول کے ذریعے کوئی خلیفہ تو ہوگا مدینے میں۔ یہ چلا آیا آذربائیجان تقریباً یہ روس کی کہیں ایک حصہ ہے، وہ چلا اس طرح مولا کائنات سلمان
करीब पहुंचे, सलमान चादर उठाकर खड़े हो गए। एक बदला मौला ने कहा कि नहीं सलमान, वापिस जाओ। तो यहाँ हयात को भी तलब कर लिया, जब कहा कि वापिस जाओ तो मौत की तारीख कर। अरे वो मौला है ये मोमिन है, गुलाम में अली है। पूछा किसी ने मौला सिफात मोमिन क्या है, एक बदला तलब की तरफ इशारा करके कहा अगर मोमिन कहे तो आ जाए। अभी मौला के जुमे तमाशा हुआ कि दर हरकत करने लग गया। कहा मौला आपने मिसाल दी कि कहा के मोमिन और अमीर मोमिन का मोमिन के लिए तबर तस्सीम दिया जाता है, लेकिन ये सूरह फातिहा उनके लिए तबरुक है जो यहाँ कहीं ना कहीं मेरा यकीन है कि अल्लामा की रूह मौजूद हो। इसलिए कि 7 साल उससे ज्यादा उन्होंने खिदमत की है और ये अता फातिमा की रूह, जहाँ अशआर भी इतने बुलंद थे। मैंने जिसका जिसमें अशार पेश किए थे और जब मसायब का जिक्र होता तो इसी मिंबर पर वो इस अंदाज से मसायब पढ़ते थे कि गिरिये का आलम ये होता कि जहां दरो दीवार से आहोबुका की आवाज आती। यही नहीं बल्कि रोते हुए लोग घरों तक जाते, घर में भी रोते हैं। खुदा करे, मेरी दुआ है उनके फर्जन हजर सलमों को यही परवरदिगार कासिर अता करे और इस खानदान में जाकिरी का सिलसिला जारी सारी रहे। मैं बेशक शायर का बेटा हूँ, ये तो मौला जी के दर से जो अता होता है 1940 तक जो अंजाम देता हूँ, लेकिन अभी शेर कहने की तौफीक नहीं हुई। इंशाल्लाह अगर तौफीक मौला हो जाए, लेकिन वालिद मुहतरम जी के कलाम का शेर आता गया कि हम बहुत सलवात पढ़े। वाकई के वाणी से आप भाई कहते हैं क्या चीज है हैदर की विदा की, मिलते हैं हमें इससे मोहब्बत के खुदा। किस्मत ने कहा है तेरे है दुश्मन हैदर, जन्नत तो बड़ी बात है जन्नत की हवा। जहाँ मेरा के ताल्लुक से अभी किसी ने गुजारिश की तो किसी के साथ मेरा देते हुए नबी की मेरा और हम जैसे मेरा के लिए भी नबी की जबान चाहिए। मगर जैसे जैसे नबी आगे बढ़ते चले जा रहे थे एक मंजिल पर जिब्राइल ने कहा कि नहीं मैं आगे नहीं बढ़ सकता, अगर आगे बढ़ जाऊं तो जल जाऊं। तो आज ये पता चला कि जो कोई अगर हद से गुजर जाए वो भी हो तो जल जाता। ये कैसे थे कि जिब्राइल तो अपनी हद को पहचान रहे, एक कलमा को कैसे कहता है कि रसूल अपने जैसे आगे
فدائے مولا کے ساتھ جو مومن دنیا میں جی رہا بے شک کہ وہ معصوم نہیں ہے، عصمت نہیں ہے، لیکن اتنا ضرور ہے کہ مقصد حیات پر عمل کر رہا ہے۔ تو جو جس کو زیادہ محبوب رکھتا ہے اس کی دل کی آواز بھی وہی ہو جاتی ہے، ہر مومن کے دل کی آواز اندھی رہتی ہے۔ آپ نے کیا بتایا یہ وہی بتا رہے ہیں۔ Yeah.
کہ یہ عجیب کی عظمت نہیں ہے، بیان کرنا اور بات ہے۔ ہر چیز کو جہاں عظمت حاصل ہو بابے علی سے، بلکہ کعبے کو عظمت ملی علی کے پیدا ہونے سے۔ کہنا آسان ہے کہ نہیں وہ در سے گئی تھی در سے ہی آئی، دور تو رہتا ہوں باتیں اس پر بھی پہنچتی ہیں، دل بے چین ہو جاتا ہے کہ کس طرح سے تائید مولا سے جواب دوں۔ نہیں، آپ کا بھی حق ہے، نہ پرواہ کریں، اس لیے کہ بہت سے دور گزر گئے، گھر جلایا گیا، قتل کیا گیا، آج دولت کے ذریعے خریدا جا رہا ہے، ایک چاہنے والا نہیں بکتا، نہیں گرے گا۔ میں نے کہا تھا نا شیر اللہ کا کہ دنیا ہمارے نفس کی قیمت نہ اب لگا، ان کے اشکوں کے لیے جنت سے یاد آتی ہے۔ میں نے کچھ باتیں آسموں کے سلسلے میں مجلس میں پیش کیا، در حقیقت آسموں کی عظمت ہم بیان نہیں کر سکتے، بار بار علماء زاکرین سے سنتے ہیں، اس بات کو بھی پیش کیا جاتا ہے کہ اگر ایک قطرہ آنسو وہ جو حسین کی مصیبت پر آنکھ سے نکلتا اگر جہنم پر ڈال دیا جائے تو جہنم سرد ہو جائے۔ نام فرماتے ہیں کہ جو ہماری مصیبت پر آنکھ بلند کرتے ہیں اس کی آنکھ تسبیح بنتی چلے جاتی ہے۔ یہ آسموں کا مرتبہ ہے، ہاں کیوں نہ ہو، لیکن میں نے علامہ کے سلسلے میں جو مدینہ منورہ میں مجلس پڑھی تھی اور اس مجلس میں چند باتیں آپ کے لیے دیا ہو رہے شاید کہ آپ کے لیے نہیں ہو، کہ یہ جس سے محبت زیادہ ہوتی ہے اس کے غم کا احساس بھی زیادہ ہوتا ہے۔ ہم ایمان کو اتنا نہیں چاہتے جتنا ایمان ہم کو چاہتے، ستر یا اسی محبت ایک مومن کے لیے ایک ایمان کے دل میں ہوتی ہے، تو علامہ سے مومن نہیں تھے، با عمل مومن تھے، کردار میں مومنیت تھی، اخلاق بھی مومنیت تھی، انداز و گفتار و سلیقہ دیکھنے والے محسوس کرتے تھے کہ یہ ذاکر ہی نہیں ہے بلکہ مومن کی صفت موجود ہے، اور پھر احساس اس کو زیادہ ہوتا ہے نا جس کے دل میں زیادہ محبت ہوتی ہے۔ یاد رکھیں کہ ایک مومن جب دنیا سے گزرتا ہے تو سب سے زیادہ مدینے میں پڑھ رہا تھا، نہ جانے ممبر پہ یہ کیا بات یاد آ گئی کہ
istri. Lekin besok ke olah pernah ke kursa tu. Mager ya rakhye ke insan jahat ziyata ho wo hak rakhta hai. To Fatima se ziyata ihsan kisko ho ba? Mene itna hi kaha ke shahzadi aapka ihsan se guzar gaya. Besok ke hum gunahgar aapko kursa de rahe hain aapka ihsan se guzar gaya. Haan is tarah se کوئی بدل نہیں ہے دعا تو ہے کہ ان کے فرزت کے لیے جذبہ وہ عیسیٰ وہ قربانی وہ علم وہ معرفت وہ اثر رسالت زیادہ اور ہمیشہ کوشش کی جائے گی صرف ساری مجلسیں مسائل کی نہیں ہوتی خدا کی قسم جہاں ذکر حسین ہی کے ذریعے ذکر ہے جو ہوتا ہے پھر جملہ تو ہارا کہ ہر مجلس کی ابتدا بنیاد نبی نے دین کو پہنچایا مگر اس پہنچانے میں وہ بھی مددگار ہے کہ جو رحمت للعالمین کے لیے رحمت بن گئے ابو طالب ابو طالب آج دنیا جو چاہے کہے میں تو یہ کہتا ہوں کہ جو بھی ابو طالب کے تعلق سے استادی کرتے ہیں در حقیقت وہی کافر ہیں جو ابو طالب کیا کہہ رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں وہی کافر ہیں ابو طالب بے شک کیا کہنے جناب ابو طالب کی عظمت کے کہ جب رسول کا عقل پڑھا تو پہلا ہی جملہ کا الحمدللہ قدرت کو اتنا پسند آیا اتنا پسند آیا کہ پورے ہم کی زینت بن گیا کہ ایک دوسرے کو ایک دوسرے کی خبر نہ ہو
Ah!
مدینہ جانا تو ہمارا سلام بھی کہنا اور اس کے بعد یہ جملہ ہے یہ شعر ہے جس کا مطلب یہ ہے ہمارے شیعوں سے کہنا ہمارے محبوں سے کہنا کہ ہمارے اس محبت کا سب سے نام بھیجنا یہ پیغام حسین ہے سر جدا ہو گیا پیغام پہنچ رہا اچانک یہ تو بڑا کیا ہے یہ پیغام آج تک پہنچتا رہا لیکن وہ موقع بھی آیا وہ منزل بھی آئی ایک مرتبہ اعلان ہوا کہ کھوڑ کی بات سنی Thank you.